السلام علیکم یا علی مدد، آپ کو ہم دکھاتے ہیں یہ ویڈیو جس میں پہاڑوں کے راستے پہ، دشوار راستوں پہ، بڑی ہی مشکل ترین راستوں پہ مولا حسین علیہ السلام کے ماتمی نے ثابت کر دیا کہ ان پہ کسی چیز کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ آئیے ہم آپ سب کو یہ ویڈیو دکھاتے ہیں، اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل حسین لیو ان ہارڈمی کو ضرور سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔ آئیے ہم دکھاتے ہیں آپ کو ویڈیو جس میں پہاڑی علاقوں میں مولا حسین کا ماتم کرنے والے ماتمی اپنی محبت کا مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ السلام علیکم یا علی علیہ السلام۔ Yeah.
اچھا تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ اس ویڈیو میں کیسے ہم نے آپ کو یہ دکھایا ہے کہ مولا حسین کے عاشق جہاں بھی ہوتے ہیں وہ انہیں کو کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے. حسین بادشاہ کے عاشق ایسے ہی ہوتے ہیں, انہیں نہ موت کی پرواہ ہے, نہ تھکان کی پرواہ ہے, نہ راستوں کی مشکل کی پرواہ ہے, نہ ہی انہیں کسی اور مشکلات, گرمی سردی موسم